وہ آمد ہوتی ہے جب بھی جلوس کسی بھی یعنی کہ امام بارگاہ میں آتا ہے اس ٹائم ہم شاہ پنجتن بجاتے ہیں، اور جس ٹائم اس کی روانگی ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں ٹاؤ، جانے کے ٹائم پہ وہ ہم جس ٹائم بھی بجائیں گے نا تو وہ از خود ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اب ہمارے کو واپس نکلنا ہے۔ تو یہ ایک طریقہ کار ہے حیدرآباد خاص کر کے یہاں کے سسٹم کا، یہ بھی یعنی کہ اسی کی ایک کڑی ہے موسیقی کے حوالے سے۔ ردم بجتے ہیں جیسے چار ماترے ہیں، پانچ ماترے ہیں، دس ماترے ہیں، چودہ ماترے ہیں، ایک یعنی کہ موسیقی کے حساب سے یہ نام ہے۔ استاد جو بجاتے تھے ہمارے وہ ایک سافٹ بجاتے تھے، یعنی کہ ایک ردم بج رہا ہے تو اسی ردم پہ یعنی کہ پوری اینڈ ہو جاتا تھا۔ ابھی جو ہے تھوڑا یعنی کہ اس میں یہ چینج آیا ہے کہ اس میں لے کاری بڑھائی گئی ہے، شہنائی کے اوپر، نواں خانی کے اوپر، یعنی کہ یہ ایک ساتھ میلاب ہوتا ہے، لیکن اس میں محنت بہت ہے، اس میں یعنی کہ پوری جان سے بجانا پڑتا ہے اس کو، اس میں تھکاوٹ بہت ہوتی ہے ڈھول کے نسبت۔ یعنی کہ ڈھول اگر ہم دو گھنٹے بجا لیں کنٹینیو تو یہ آدھا گھنٹہ بجائیں گے، یہ اتنا محنت کا کام ہے۔ جو عزاداری سے جڑا ہوا یہ جو پریکٹس ہے، یہ بھی ایک طرح کی کوٹ ان کوٹ ڈیووشنل میوزک کے زمرے میں وہ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ اور وہ اگین کہ چونکہ ایک ایسا خطہ ہے جہاں پر کئی طرح کی مختلف مذہبی رسومات ہیں، مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ ہیں، جہاں پر ایک جو سمبولک ریپرزنٹیشن ہے مختلف آرٹیفیکٹس کے ذریعے، تو اس میں جو اسلام کی جو ٹرانسلیشن ہے جس کو ہم ٹرانسلیشن کہہ سکتے ہیں کہ اسلام ہیز بین ٹرانسلیٹڈ انٹو دس ورنیکولر ایڈیم، بوروئنگ فرام اور یو نو گیٹنگ انسپریشن فرام یو نو آل دیز ڈفرنٹ کائنڈز آف آرٹیفیکٹس، آبجیکٹس آف ڈیووشن، ڈیووشنل میوزک، اور وہ پھر ایک صورت بنتی ہے جو ہمیں عزاداری کی شکل میں بہت زیادہ کھل کر جو ہے وہ نظر آتی ہے۔